ہاں لیا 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 کتنے لگا دو تاکہ کل کھولنے میں بھی آسانی ہو تم لوگوں کو. بجا تیار, بمبو ڈالو. لکڑی کے ساتھ نہیں پسا رہا تھا اس کو, اوپر سے چوٹ مارو. ہاں ماں تھی تم نے اتنا ٹوک ٹوکا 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 کر دیا استاد, نکالے گا کیسے تم ابھی. یہ ہر والے کے اندر یہی چیز لگا ہوتا ہے. اس کی تصویر تو نکالے, کل ہم لوگ کو بھی کام آئے گا. چلا دوں موٹر, چلا دوں. Thank you.